मैं हूं जीएस न्यूज़ स्टूडियो से ईशा यासीन और मैं हूं मोहम्मद शफीक अब्बासी। बढ़ते हैं आज की खास खबरों की तरफ। उकाड़ा से शहजाद अली की रिपोर्ट धुंध के बाइस हादसा बाईपास 27 वाला रोड तेज रफ्तार बस की मजदर डाले को टक्कर। उकाड़ा धुंध के बाइस हादसा बाईपास 27 वाला रोड तेज रफ्तार बस नंबर LES 1333 की मजदर डाले को टक्कर मार दी। हादसे में एक शख्स जान बहक जिसकी शनाख्त वारिस अली वल गुलाम अली नारोवाल के नाम से हुई। मजदर डाला जानवरों को लेकर लाहौर जाने के लिए बाईपास खड़ा था कि बहावलपुर से लाहौर जाने वाली बस ने टक्कर मार दी। हादसे में अब्दुर्रहमान वल फखर अली मेलसी 30 साल, फारूक वल शरीफ साहिवाल और असरार हुसैन वल आसिफ 28 साल शदीद जख्मी हालत में डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जिन्हें डॉक्टर्स ने शदीद जख्मी होने वाले अब्दुर्रहमान और असरार हुसैन को साहिवाल डिस्ट्रिक्ट अस्पताल रेफर कर दिया गया। पुलिस ने बस को कब्जे में लेकर कानूनी कार्रवाई का आगाज कर दिया। अनार फली एक जंगली फल है जो ज्यादातर पहाड़ों कब्रिस्तान में उगने वाले ज़कूम के पौधे से निकलता है। माहिरीन का कहना है कि इस फल में शुगर, हाई ब्लड प्रेशर और दीगर कई बीमारियों के इलाज के अलावा इसमें हीमोग्लोबिन की मिकदार भी हैरान कुन हद तक ज्यादा है, जो खून में इजाफे का बाइस बनता है। इस वक्त हमारे नुमाइंदे गुल हमाद फारूकी अनार फली के एक जंगल के सामने खड़े हैं और इसके बारे में हमें मजीद मालूमात फराहम करते हैं। जी बिल्कुल, उस वक्त मैं खड़ा हूँ पेशावर वजीरबाग रोड पे एक कब्रिस्तान में जिसको 6 शहीदों वाला कब्रिस्तान का नाम दिया जाता है। और मेरे बैकग्राउंड में जो आपको पल नज़र आते हैं, इसको जब बच्चे थे तो उसको आम लोग लाल परी कहते हैं, मगर इसका असल नाम अनार पली है। अनार पली का पल ये थे कि ज़कूम का जो दरख्त है इसमें एक जंगली पल निकलता है, उसमें छोटे छोटे कांटे होते हैं, उसका रंग जो है सुर्ख बिल्कुल गुलाबी तरह होते हैं। बुज़ुर्गों का कहना है और जो ख़ासकर इस फील्ड से जो मुतालिका माहिरीन है उनका कहना है कि जो अनार पली का दरख्त है पल है ये शुगर के लिए और हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ों के लिए बहुत मुफीद है। मगर बदकिस्मत ये है कि हमारे यहाँ बहुत सारे मेडिसिन प्लांट्स, जड़ी बूटियाँ या इस किस्म की जो जंगली पल होते हैं उससे लोगों को पता भी नहीं चलता, वो गड़ सड़ के डिकम्पोज होकर ख़राब हो जाते हैं। और मगर मुतालिका जो इदारे हैं वो इस पर तवज्जो नहीं देता। ये जो अनार पली है, अनार पली का जो पल है इसका जो जायका है वो थोड़ा सा तुरश है, थोड़ा सा उसमें मिठास भी है, कड़वाहट भी है। तो इसका ये है कि ये मल्टीपर्पज़ के लिए इस्तेमाल हो जाते हैं। कोई उसको फ्रूट के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, कोई उसको दवा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। मगर ये ज़्यादातर खैबर पख्तूनख्वा के जो बाड़ा बेल्ट है उन पहाड़ों में होते हैं और पेशावर के मुख्तलिफ कब्रिस्तान में होते हैं। मगर लोगों की अदम तवज्जो की वजह से ये कीमती पल जो है वो गड़ सड़ के गिर जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, ख़त्म होते हैं, किसी को पता नहीं चलता। ये ज़्यादातर मौसम सर्मे में उगता है ये पल और अक्सर लोग उसको इस्तेमाल भी करते हैं। मगर उसका तरीक़ाकार ये है कि पहले उतारने से पहले हाथों को रबड़ का दस्ताना इस्तेमाल करना पड़ता है ताकि उसके अंदर जो कांटे वो हाथ में न चुभ जाए। फिर पाँव में भी ऐसा कोई सेफ्टी में इस्तेमाल करना चाहिए ताकि आपके पाँव में भी उसके कांटे न चुभें। और उतारने के बाद उसके ऊपर जो छोटे से बारीक से कांटे हैं वो उतारे जाते हैं या उसका जो छिलका है वो उतारा जाता है। उसके ऊपर नमक छिड़काए जाते हैं और कुछ लोग बगैर नमक के भी खा लेते हैं, उसको इस्तेमाल करते हैं। तो हमारे ब्यूरो चीफ पंजाब सीनियर सहाफ़ी कालम निगार मियां मीर अहमद मसाना सोहरवर्दी की रिपोर्ट के मुताबिक चौधरी हसन हक बाजा सदाबहार MNA और चिश्तिया सादर मुस्लिम लीग नून गल्फ रीजन की NA 162 से इलेक्शंस में फतहयाबी के बाद चंद रोज़ा दौरे पर दुबई पहुंच गए। सदाबहार MNA चौधरी हसन हक बाजा की दुबई आमद के मौके पर एयरपोर्ट पर दुबई के मारूफ बिजनेसमैन चौधरी सादत हसीब, राजा अबू बकर आफंदी, आसिफ भिंडर, सलमान कैसर समेत दीगर अहबाब की जानिब से भरपूर इस्तकबाल किया गया। चौधरी हसन हक बाजा का शुमार पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मुमताज़ रहनुमाओं में होता है और इन्हें सदाबहार MNA का खिताब इनके हल्के की अवाम ने दिया। हल्के की अवाम का इनके बारे कहना है कि चौधरी हसन हक बाजा अपने हल्के के लोगों से बहुत मोहब्बत करते हैं, इसलिए वो हमारे लिए सदाबहार MNA हैं। मानसरब यूनिवर्सिटी रिपोर्टर बानी मोहतरम जामिया रिजविया ज़ियाउल उलूम रावलपिंडी उस्तादुल उलमा शेखुल हदीस पीर सैयद हुसैनुद्दीन शाह काज़मी सुल्तानपुरी सरप्रस्त आला तंजीमुल मदारिस अहले सुन्नत पाकिस्तान की मान सहरा आमद किबला उस्ताद ने इवेंट शादी हाल भाई पास में अलामा हसीबुर रहमान ज़ियाई की दावत वलीमा में शिरकत की और खुसूसी दुआओं से नवाजा। इस मौके पर जानशीन शेखुल हदीस मजहबी स्कॉलर पीर सैयद
حسیب الحق شاہ کاظمی سلطان پوری مفتی پاکستان حضرت علامہ مفتی محمد حنیف قریشی شاعر اہل بیت پیر سید امتیاز حسین شاہ کاظمی صاحبزادہ عبدالستار مفتی حبیب المالک لقمانوی مفتی محمد نذیر قریشی حاجی محمد صالحین گولوری خطیب ہزارہ معروف عالم علامہ پیر سید حسین شاہ ترمذی مرکزی جوائنٹ سیکرٹری مشائخ اتحاد کونسل پاکستان محمد ذیشان گوہر محمد وقار الحسینی علامہ ظہیر جاوید علامہ مشتاق ہزاروی علامہ ممتاز احمد قادری علامہ علی اکثر ہزاروی علامہ نصیر قریشی نے شرکت کی اور شادی خانہ آبادی کی مبارکباد دی۔ آخر میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علامہ پیر سید حسین شاہ ترمذی نے کہا کہ بہترین دعوت ولیمہ کروانے پر علامہ حسیب الرحمان ضیائی اور ان کے والد محمد الطاف الرحمان ایوان اور جملہ برادری کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ علامہ صاحب کی خوش قسمتی ہے کہ قبلہ استاد جی کا تشریف لانا کثیر تعداد میں علماء کرام اور سادات کرام تشریف لائے۔ اللہ کریم اجر عظیم عطا فرمائے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر بیگم عباس کی رپورٹ کے مطابق احمد پور سیال بھیک نہیں روزگار دو، کشکول کی جگہ کلمہ ہنر دو۔ ملک میں غربت و بے روزگاری کا خاتمہ، خواتین کو بااختیار بنانا، ملک عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان کو سپر پاور بنانے کے مشن پہ گامزن۔ فیڈز فاؤنڈیشن پاکستان کا نیٹ ورک تیزی سے بڑھتا ہوا 1 مارچ 2024 سے موزہ سلی جوانہ بنگا ضلع مظفر گڑھ مستحق ضرورت مند طالبات کے لیے فری سلائی اسکول میں کلاسز کا باقاعدہ آغاز ہو رہا ہے۔ اس اسکول کی افتتاحی تقریب عید کے تیسرے روز ہوگی۔ طالبات کے داخلے شروع ہیں۔ اہلیان علاقہ طالبات کے داخلے کروا سکتے ہیں۔ مزید ہمارے ساتھ علامہ غلام مرتضیٰ چشتی موجود ہیں۔ جی علامہ صاحب، فیڈز فاؤنڈیشن کے حوالے سے بتائیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں بہت اہم پیغام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جیسا کہ فیڈز فاؤنڈیشن جس کے بانی ہیں میرے برادرم اسد فردوسی صاحب جھنگ سے، تو فیڈز فاؤنڈیشن کا کام بے روزگاری کا خاتمہ کرنا ہے، روزگار دینا ہے، ہنر سکھانا ہے۔ تو بھائی اسد فردوسی صاحب کی پوری ٹیم بہت اہم ورک کر رہی ہے۔ مختلف اضلاع میں، مختلف شہروں میں اس نے ادارے بنائے، آئی ٹی سینٹر بنائے ہیں، سلائی کڑھائی سینٹر بنائے ہیں۔ تو ہمارا علاقہ ضلع مظفر گڑھ یہ ایسا پسماندہ علاقہ ہے کہ جس میں روزگار کا کوئی خاص اہتمام نہیں ہوتا ہے۔ تو جوانہ بنگلہ کے نزدیکی علاقہ موزہ سلی میں یہاں پہ جو ہے ایک فیڈز فاؤنڈیشن کی مدد سے ایک سلائی کڑھائی سینٹر جو ہے ایک اسکول کا باقاعدہ طور پہ آغاز کیا جا رہا ہے، جس میں کلاسز کا آغاز 1 مارچ سے ہونے جا رہا ہے، اور انشاءاللہ اس کی جو تقریب ہے وہ عید کے تیسرے دن منعقد کی جائے گی، اور اس میں تمام ہمارے علاقے کی سیاسی سماجی شخصیات، ایجوکیٹڈ پرسنز اور تمام دوستوں کو انوائٹ کیا جائے گا۔ 1 مارچ سے کلاسز کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ بچیوں کو جو ہے وہ عورتیں بچیاں جو ہے وہ ہنر سکھائیں گی، سلائی کڑھائی کا کام سکھائیں گی، پردے کا خصوصی اہتمام ہوگا، اور صبح سے شام تک کی 2 کلاسز ہوں گی جس کے اندر بچیوں کو جو ہے وہ سلائی کڑھائی کا کام سکھایا جائے گا۔ تو میں اپنے علاقے کے تمام معززین اور اہل علاقہ کو یہ پیغام اور دعوت دینا چاہتا ہوں کہ بے روزگاری کے خاتمے کے لیے ہنر کی طرف بڑھیں اور آئیں ہمارے اس اسکول کو وزٹ کریں، اپنی بچیوں کو یہاں داخل کروائیں تاکہ وہ ہنر سیکھیں۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے گھرانے ایسے ہیں جہاں کمانے والا 1 اور کھانے والے 10 ہوتے ہیں۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری خواتین بھی پردے کا اہتمام کرتے ہوئے، پردے میں رہتے ہوئے ایسا کوئی ہنر سیکھیں اور ایسا کوئی ہنر جو ہے وہ ایسا کام کریں جس کی مدد سے بے روزگاری کا خاتمہ ہو سکے۔ بھیک مانگنا مجبوری بن چکا ہے مہنگائی کی وجہ سے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں، فیڈز یہ چاہتی ہے، ہمارے بھائی اسد فردوسی صاحب یہ چاہتے ہیں کہ اس علاقے میں جو ہے وہ بھیک کا خاتمہ ہو، روزگار سیکھیں، لوگ روزگار حاصل کریں اپنا۔ اس حوالے سے 1 مارچ سے کلاسز کا آغاز ہونے جا رہا ہے، تو سارے ساتھی آئیں، فیڈز کے اس ادارے کے ساتھ تعاون کیجیے، اپنے بچوں کو یہاں داخل کروائیں۔ وہاڑی رپورٹ حکیم محمد شمول نذیر۔ اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی ڈاکٹر عائشہ خان نے رجن کالونی چک 555 ای بی میں واقع نمرا ووکیشنل سینٹر کا دورہ کیا اور سلائی کورس مکمل کرنے والی 60 طالبات کو سرٹیفکیٹ اور نئی سلائی مشینیں بھی دی۔
ڈاکٹر منظور طارق لنگڑیال کا کہنا تھا انکرے بیوٹیشن پروگرامز کا آغاز کریں گے اور اس طرح کے مزید سینٹرز دیگر دیہاتوں میں بھی قائم کریں گے. مزید جانتے ہیں حکیم شمون نذیر سے. جی بالکل. اسسٹنٹ کمشنر وہاڑی ڈاکٹر عائشہ خان نے ریجن کالونی چک 555 EB میں واقع نمرا بی بی ووکیشنل سینٹر کا دورہ کیا اور سلائی کورس مکمل کرنے والی 60 طالبات کو سرٹیفکیٹس اور نئی سلائی مشینیں بھی دی. سلائی سینٹر گزشتہ 11 سال سے طالبات کو سلائی، کڑھائی، کشیدہ کاری سمیت دیگر فنی تعلیمات تجربہ کار انسٹرکٹر کی زیر نگرانی فراہم کر رہے. ہر سال 40 سے 60 طالبات یہاں سے فارغ التحصیل ہو کر عملی زندگی کا سفر شروع کرتی ہیں. یہاں ٹریننگ کرنے والی طالبات نہ صرف وہاڑی سے مضافات بلکہ دور دراز شہروں مثلاً سائیوال، قصور، ملتان وغیرہ سے آتی ہیں. ڈاکٹر عائشہ خان نے ڈاکٹر منظور طارق لنگڑیال اور ان کی فیملی کی ان کاوشوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ یہ بہت اچھا مشن ہے جس میں طالبات بھرپور دلچسپی سے فنی تعلیم حاصل کر رہی ہیں. یہ سلائی سینٹر راجن طارق فاؤنڈیشن کے تعاون سے چل رہا ہے جس کو عالمی شہرت یافتہ ماہر امراض دل ڈاکٹر منظور طارق لنگڑیال اور ان کی اہلیہ حمیدہ طارق لنگڑیال چلا رہی ہیں. ڈاکٹر منظور طارق لنگڑیال کا کہنا تھا کہ یہ سب ان کی اہلیہ حمیدہ طارق لنگڑیال کی ہی کوشش ہے جو دن رات محنت کر کے اس کے انتظامات کو سنبھالتی ہے اور ان قریب بیوٹیشن پروگرامز کا آغاز کریں گے اور اس طرح کے مزید سینٹرز دیگر دیہاتوں میں بھی قائم کریں گے. جی. Big winter sale. Garments up to 25% off. Gents variety up to 35% off. Ladies suit up to 50% off. Ladies jersey up to 20% off. Ladies variety up to 20% off. Fancy variety up to 15% off. Kids variety up to 35% off. Shows variety up to 50% off. Jewelry and cosmetics up to 10% off. You're watching GSTV UK. Keep watching.